ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. هو الظاهر والباطن، صدق الله مولانا العظيم. محترم خواجہ غلام معین الدین محبوب کلیجہ صاحب، محترم خواجہ غلام قطب الدین فریدی صاحب، محترم پیر سید خلیل الرحمن چشتی صاحب، محترم پیر سید سجاد بادشاہ چشتی صاحب، معزز مشائخ عظام، علماء کرام، مہمانان گرامی قدر، سنا خان مصطفیٰ و اولیاء، خواتین حضرات، اللہ رب العزت کا شکر ہے جس کی توفیق سے ہم آفتاب چشت کے اس عظیم عنوان سے منعقدہ اس سیمینار میں اور محفل سماع کی اس مبارک مجلس میں حاضر ہیں. اللہ رب العزت کے دو اسماء گرامی کا میں نے ذکر کیا جو قرآن مجید میں بیان ہے، هو الظاہر والباطن. وہی ظاہر ہے، وہی باطن ہے، اس کا حکم اللہ کا حکم. ہوا ضمیر واحد کی ہے، سو بات ایک ہی کی ہے، دوسرا کوئی نہیں. چونکہ ہوا ہے ضمیر واحد کی ہے، سو بات ایک ہی کی ہے اور دوسرا کوئی نہیں. وہی ایک اپنے حکم کے ساتھ اگر ظاہر پہ جلوہ گر ہو جائے تو شریعت بن جاتی ہے، اور وہی اپنے حکم کے ساتھ باطن پہ جلوہ گر ہو جائے تو طریقت. بس اتنی سی بات ہے. لوگوں نے جھگڑا بنا دیا، لوگوں نے جھگڑا بنا دیا، اور وہ جھگڑا اس لیے بنایا کہ انہوں نے اس ایک کا جلوہ نہ ظاہر میں دیکھا نہ باطن میں دیکھا. جو جلوے سے محروم رہے وہ جھگڑے میں مصروف رہے، اور جنہوں نے جلوہ پا لیا انہیں ظاہر میں بھی وہی نظر آتا، باطن میں بھی وہی نظر آتا ہے، شریعت میں بھی اسی کا جلوہ ہے، طریقت میں بھی اسی کا جلوہ ہے. بات فقط اتنی ہے کہ حکم ظاہر پہ وارد ہو تو شریعت، وہی حکم باطن پہ وارد ہو تو طریقت. اور ظاہر باطن سے جدا نہیں، باطن ظاہر سے جدا نہیں. روح ہو جسم نہ ہو تو اسے کوئی انسان نہیں کہتا،
اور پورا 6 فٹ کا جسم سلامت چارپائی پہ پڑا ہو اور روح نکل جائے اسے انسان سمجھتے ہیں، اسے میت کہتے ہیں۔ لہذا بغیر باطن کے نہ ظاہر سے اور بغیر ظاہر کے نہ باطن سے بات بنتی ہے۔ جو ظاہر سنوارتے رہے وہ علماء کہلاتے تھے، جو باطن سنوارتے رہے وہ صوفیہ اور فقرا، صوفیہ اور فقرا کہلاتے تھے۔ فرق صرف اتنا ہے، ظاہر چمک چمکے تو محض ظاہر کی چمک سے باطن روشن نہیں ہوتا، اور اگر باطن چمک اٹھے اس کی شعائیں ظاہر کو روشن کر دیتا۔ اتنا فرق۔ اللہ پاک نے فرمایا آیت نور، اللہ نور السماوات والارض، اللہ نور ہے آسمانوں کا بھی اور زمین کا بھی۔ آسمان کہتے ہیں بالا، یہ بات یاد، سما اونچی جگہ کو سما کہتے ہیں، اونچی جگہ کو سما کہتے ہیں۔ آپ قرآن مجید میں پڑھتے ہیں انزل من السماء ماء، اس اللہ نے سما سے بارش بھیجی، پانی بھیجا۔ تو یہ جو بارش ہوتی ہے کوئی آسمان سے آتی، یہ تو بادلوں سے آتی، اور بادل تو یہی چند ہزار فٹ اونچے ہوتے ہیں، آسمان پر نہیں ہوتے۔ تو پتا چلا کہ سما فقط آسمان کو نہیں کہتے، سما اونچی شے کو کہتے ہیں۔ تو فرمایا جسے اللہ نے بلند چیز بنایا اس پہ چمکنے والا نور بھی وہی ہے، اور جسے اللہ نے پستی میں رکھا اس پستی کے افق پر چمکنے والا نور بھی اللہ کا ہے۔ تو انسانی کائنات میں سما روح ہے اور ارض جس جس اللہ آسمانوں کا نور، تو آسمان سے مراد انسانی کائنات میں کیا ہے؟ روح۔ تو افق کے روح پہ چمکنے والا نور بھی اللہ، اور زمین کا نور افق کے عرضی پہ چمکنے والا نور بھی اللہ۔ تو نور اگر عرض پہ چمکے احکام شریعت وجود میں آتے ہیں، اور نور اگر روح پہ چمکے افق کے روح پر تو پھر انوار طریقت وجود میں آتے ہیں۔ اور اس نے پھر ایک مثال دی، فرمایا اللہ نور السماوات والارض، یہ بات تو سمجھا دی۔ اب یہ کس کی سمجھ میں آتی ہے کہ اس کے اندر وہ کہنا کیا چاہتا ہے؟ سمجھ میں آئی گی؟ بولیے سمجھ میں آئی۔ پھر وہ سمجھانے کے لیے مثال دے، وہ چاہتا ہے کہ میں نور تو ہوں بلندی پر بھی میرا ظہور ہے، اور پستی پر بھی میرا ظہور ہے، عالم روح پر بھی میرا ظہور ہے، اور عالم جسم پر بھی میرا ظہور ہے، روحانیات میں بھی میرا ظہور ہے، اور مادیات میں بھی میرا ظہور ہے، مگر میرے ظہور کی تمہیں سمجھ نہیں آئی۔ میرے ظہور کی تمہیں سمجھ نہیں آئے گی، اس لیے کہ مجھے تم دیکھ نہیں سکتے، مجھے تم دیکھ نہیں سکتے۔ تم تو اس سورج کو نہیں دیکھ سکتے، اگر سورج چمک رہا ہو اور آب و تاب پر ہو، آنکھ کھول کر سورج کو تک سکتے؟ بس تکتے ہی آنکھ چودیا جائے، تکتے ہی آنکھ چودیا جائے۔ تو فرمایا تم نے سورج کو دیکھنا ہو اور اس کی آب و تاب کو دیکھنا ہو اور پھر اس کی تجلیات سے چمکانا ہو کسی کو، تو پھر تم اس کا پرتو کسی شے میں ڈالتے، اس کو آئینے میں دیکھتے یا اسے پانی میں دیکھتے، وہ آئینے میں چمکتا ہے، پھر اس کی شعائیں منعکس ہوتی ہیں، وہ سامنے دوسرے آئینے پر پڑتی ہیں۔